اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگ سیکھیں گے، کورل ڈرا میں ہم لوگ جو ہے سیکھیں گے کہ ہم لوگ ایک ٹائپوگرافی کو کس طرح سے جو ہے اپنی فوٹو کے اوپر جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں، یا ہم جو ہے اپنے فیس کے اوپر کس طرح سے جو ہے ایک ٹائپوگرافی کو جو ہے ہم لوگ ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو میری اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھتے رہیجیے، انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو کچھ اسی چیز کے بارے میں ٹیکنیکس دینے جا رہا ہوں۔ تو چلیے ناظرین ویڈیو کو سٹارٹ کر لیتے ہیں، لیکن یہاں جو ہے میں اپنی ٹیٹوریل کو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہاں پہ اپنا مختصر سا تعارف کرا دوں۔ ناظرین میرا نام محمد انس ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم ہمارا یوٹیوب چینل انس کمپیوٹر اینڈ گرافی۔ یوٹیوب میں جائیں، یوٹیوب پہ جانے کے بعد آپ لوگوں نے یوٹیوب کے سرچ بار میں ہمارے چینل کا نیم جو کہ ہے انس کمپیوٹر اینڈ گرافکس کو یہاں پر لکھ کے جو ہے ایزیلی ہمارے چینل کو یہاں پر جو ہے یوٹیوب کے اوپر فائنڈ کر لینا ہے۔ سو اوکے ناظرین، جیسے ہی آپ لوگ جو ہے ہمارے یوٹیوب چینل کو یوٹیوب کے اوپر فائنڈ کریں گے، اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں ویڈیوز کی کیٹیگری پہ کلک کر دینا ہے۔ سو جیسے ہی آپ لوگ یہاں ویڈیوز کی کیٹیگری پہ کلک کریں گے تو یہاں آپ لوگوں کے سامنے ون آف دا موسٹ ویڈیوز جو کہ آل ٹو آل گرافک ڈیزائننگ کے حوالے سے بنائی گئی ہیں، یہاں آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گی۔ سو اوکے ناظرین، ہمارے چینل پہ آئیں۔ اگر آپ لوگوں کو ہمارے چینل کا کنٹینٹ پسند آئے یا آپ لوگوں کو ہمارے یوٹیوب چینل کی ویڈیوز کی کریٹیویٹی پسند آئے تو آپ لوگ جو ہے ایزیلی ریڈ کلر کے بٹن پر کلک کر کے ہمارے یوٹیوب چینل انس کمپیوٹر اینڈ گرافکس کو یوٹیوب کے اوپر سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ سو اوکے ناظرین، یہاں جو ہے ویڈیو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے فوراً بعد بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیجیے گا، کیونکہ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں تک ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو کی لیٹسٹ اپڈیٹ نوٹیفیکیشن کے تھرو ملتی رہے۔ تو چلیے ناظرین، یہاں جو ہے میں مزید آپ لوگوں کا ٹائم ویسٹ کیے بغیر ہم لوگ سیکھ لیتے ہیں کہ ہم لوگوں نے کس طرح سے جو ہے ہم لوگ ایک ٹائپوگرافک کو اپنی جو ہے فوٹو کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں۔ آج کا جو ورک ہے میں کورل ڈرا 9 میں کروں گا۔ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے سامنے کورل ڈرا اوپن ہے، کورل ڈرا کا 9 ورژن ہے۔ تو یہ میرے پاس اگزامپل کے طور پر میں نے یہ فوٹو انٹرنیٹ سے اٹھا کے رکھی ہوئی ہے، یا آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میں بالکل میں نے جو ہے یہ فوٹو انٹرنیٹ سے اٹھا کے رکھی ہوئی ہے، اور یہاں پر جو ہے میں نے کچھ ٹیکسٹ وغیرہ میں نے یہاں پہ ٹائپ کیے ہوئے ہیں جن کی میں یہاں پہ جو ہے بناؤں گا ٹائپوگرافی۔ اوکے ناظرین، اس کا جو فونٹ ہے میں نے یہاں سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ACKLIN جو ہے میں نے اس کو فونٹ دیا ہے فونٹ نیم۔ اس کے بعد میں نے اس کو جو ہے سب کو اکٹھا کر لیا، اور اکٹھا کر لینے کے بعد آپ لوگ جو ہے ٹائپوگرافی میں ضروری نہیں ہے کہ یہی چیز لکھیں، آپ لوگ کوئی بھی چیز یہاں پہ لکھ سکتے ہیں۔ میں نے اس میں وائٹ کلر فل کر دیا، اوپن کر کے جو ہے میں اس کو جو ہے ہاف فیس پر جو ہے میں اس کے یہاں پر سیٹ کر دوں گا۔ اوکے، یہاں پر سے جو ہے میں اس کو تھوڑا سا اور ڈریگ کرتا ہوں، تھوڑا سا اور میں نے بالکل جو ہے سائڈ پہ میں اس کو ڈریگ کر لیتا ہوں، یہاں تک جو ہے بلکہ یہاں تک ہمارے سامنے بیسٹ ہے۔ اوکے ناظرین، اس کے بعد ہم لوگوں نے دونوں کی الائنمنٹ کو ٹھیک کر لینا ہے۔ اس کے بعد ہم لوگوں نے کرنا کیا ہے، نیچے والی جو ہماری فوٹو ہے اس کو ہم لوگوں نے یہاں ڈپلیکیٹ کرنا ہے، کنٹرول سی کنٹرول وی سے ہم لوگوں نے اس کو جو ہے یہیں پر ڈپلیکیٹ کر دینا ہے۔ ڈپلیکیٹ کر لینے کے بعد ہم لوگوں نے جو ہے اس کو پاور کلپ کر دینا ہے اپنے ان ٹیکسٹ میں۔ سو جیسے ہی ہم لوگ اس میں پاور کلپ کر دیں گے تو یہاں ہمارے سامنے جو ہے دو جو فوٹوز تھیں ہم نے جو ہے یہاں پر ڈپلیکیٹ کی ہوئی تھیں، اس میں سے ہم لوگوں نے ایک فوٹو کو جو ہے اپنے ٹیکسٹ کے اندر ہم لوگوں نے پاور کلپ کر دیا۔ یہاں پر میں آپ لوگوں کو ڈریگ کر کے دکھا دیتا ہوں، ایک فوٹو ہماری اس کے اندر پاور کلپ ہو گئی اور دوسری فوٹو جو ہے ہماری اوریجنل فوٹو وہ نیچے والی وہ یہ رہی۔ سو اوکے ناظرین، اس کے بعد ہم لوگوں نے کرنا کیا ہے، نیچے والی جو ہماری فوٹو ہے سمپلی ہم لوگوں نے اس کو جو ہے کنٹرول کیو کر کے شیپ ٹول میں جانا ہے، اور شیپ ٹول میں جانے کے بعد جو ہے ادھر سے ہم لوگوں نے دو نوٹس کو ہم لوگوں نے سلیکٹ کرنا ہے، اور اس کو جو ہے اندر کی جانب ہم لوگوں نے یہاں پر اتنا کر کے جو ہے ہم لوگوں نے چھوڑ دینا ہے اس کو۔ سو جیسے ہی ہم لوگ اتنا کر کے چھوڑیں گے تو یہاں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے سامنے جو ہے کس طرح سے جو ہے بہت ہی پیارے سے سٹائل میں ہم لوگوں نے یہاں پہ جو ہے ٹائپوگرافی کا جو ہے ایک سمپل سا ایکسپیریمنٹ کیا ہے۔ اس کے نیچے جو ہے میں ایک ریکٹینگولر ٹول کی مدد سے ریکٹینگولر لگا کے اس میں جو ہے میں یہاں سے کوئی بھی کلر فل کروں گا، یہی سارے ہمارے کلر جو ہیں یہاں پر فل ہوں گے۔ یہاں سے اگر ہم اس کو بلیک کرنا چاہتے ہیں یا کوئی بھی کلر آپ لوگ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ کر سکتے ہیں، مجھے جو ہے یہاں پر سمپلی جو ہے وائٹ کلر ہی صحیح لگ رہا ہے۔ سو اوکے ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم لوگوں نے سیکھا کہ ہم لوگوں نے کس طرح سے جو ہے ایک ٹائپوگرافک کو اپنی فوٹو کے اوپر یا ہم لوگ جو ہے اپنے فیس کے اوپر کس طرح سے جو ہے پٹ کر سکتے ہیں۔ سو فائنلی فرینڈس، آج کی ویڈیو کے لیے صرف اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے السلام علیکم، پاکستان زندہ باد۔